سبسکرائب کریں ہمارے چینل کو اور بیل آئیکن کو کلک کریں تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیوز آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تمام دیکھنے اور سننے والوں کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آپ دیکھ رہے ہیں اونلی فالو اسلام چینل۔ میرے محترم عزیزوں، مسائل حج، عمرہ اور مسائل قربانی کی ایک اور نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کے سامنے حاضر ہوں، اور ویڈیو شروع کرنے سے پہلے آپ تمام دوستوں سے گزارش ہے کہ اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو جلدی سے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن پر کلک کریں تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی اپڈیٹس سب سے پہلے آپ تک پہنچ سکیں۔ آئیے چلتے ہیں ویڈیو کی طرف، اور آج کی ہماری اس ویڈیو کا عنوان ہے حج کی تین قسمیں۔ تو آئیے شروع کرتے ہیں۔ نمبر ایک، حج افراد۔ سفر کے وقت صرف حج کی نیت کریں، اسی کا احرام باندھیں، عمرے کو حج کے ساتھ نہ کریں۔ اس قسم کے حج کا نام افراد ہے، اور ایسا حج کرنے والے کو مفرد کہتے ہیں۔ نمبر دو، حج قران۔ حج کے ساتھ عمرے کو بھی اول ہی سے جمع کریں، یعنی دونوں کی نیت کریں اور احرام بھی دونوں کا ایک ساتھ باندھیں۔ اس کا نام قران ہے، اور ایسا حج کرنے والے کو قارن کہتے ہیں۔ نمبر تین، حج تمتوع۔ حج کے ساتھ عمرے کو اس طرح جمع کریں کہ میقات سے صرف عمرے کا احرام باندھیں، اس احرام میں حج کو شریک نہ کریں، پھر مکہ معظمہ پہنچ کر عمرے سے فارغ ہو کر بال کٹوانے کے بعد احرام ختم کر دیں، پھر آٹھویں ذی الحج کو مسجد حرام سے حج کا احرام باندھیں۔ اس کا نام تمتع ہے، اور ایسا حج کرنے والے کو متمتع کہتے ہیں۔ جزاکم اللہ خیرا کثیرا۔ تو دوستو، اس ویڈیو میں اتنا ہی۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اس ویڈیو کو لائک کر کے ہماری حوصلہ افزائی کریں، اور اس ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں تاکہ اور دوسرے لوگ بھی آپ کی طرح اس ویڈیو سے فائدہ اٹھا سکیں، اور کمنٹس کر کے ہمیں اپنی رائے سے آگاہ کریں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے، آمین۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، اور مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔